जितनी भी बातें हुई हैं ये सब डिस्टिल होकर एक चार्टर ऑफ डिमांड्स में डिस्टिल की जा सकती हैं फॉर द न्यू गवर्नमेंट जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है यहाँ जो शिकायत आ रही हैं और जो डिमांड्स आ रही हैं वो उनको एक चार्टर ऑफ डिमांड्स में हम कर सकते हैं समराइज। तो मैं डिटेल वाले इश्यूज में नहीं जाऊंगी जिस पे यहाँ जो मोहतरम मेहमान हैं वो डिटेल में बात कर रहे हैं, पख्तूनख्वा की बात, बलूचिस्तान की, सिंध की। मैं बहुत ही चीदा चंद अम्ब्रेला इश्यूज पे बात करूंगी। नई कोalition गवर्नमेंट आई है और इससे हमें डिमांड्स करनी है क्योंकि हमारी इसके साथ उम्मीदें वाबस्ता हैं। और यहाँ पे ये डिमांड्स जो हैं ये मेरा ख्याल है सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान सारे सिटीजन्स को रिप्रेजेंट करेंगी और वोटर्स को रिप्रेजेंट करेंगी, खा वो किसी भी पार्टी के हों। मेरा ख्याल है कि जो दौर हमने देखा है उसके बाद एक जो सबसे ज़रूरी डिमांड होनी चाहिए हमारी वो ये है कि डिसेंट को प्रोटेक्ट किया जाए। यहाँ पे डिसेंट को गद्दारी कहा जाता है, लेकिन वो ममालिक तरक्की नहीं करते जहाँ पे डिसेंट अलाउड ना हो। तो पहली डिमांड मैं कहूँगी कि हम सबको करनी चाहिए कि डिसेंट को टॉलरेट किया जाए। हमारा सिस्टम बहुत नाजुक सा है, इसमें बार बार गड़बड़ होती है और बार बार हुकूमतें गिरती हैं, गिराई जाती हैं। उसमें ज़ाहिर अवामिल बहुत सारे हैं, लेकिन मैं एक की निशानदही करूंगी जो कि हमारी अब जो गवर्नमेंट आई है 11 तकरीबन पार्टियों पर मुश्तमिल, जो टर्न कोड्स हैं जिनको आम उसमें हमारे पाकिस्तानी पॉलिटिकल लिंगो में लोटे कहा जाता है। तो टर्न कोड्स जो परपेचुअल टर्न कोड्स हैं, जो हैबिचुअल टर्न कोड्स हैं, जो कि इस सिस्टम के अंदर रॉट हैं, मेरा ख्याल है इन 10-11 पार्टीज को ये कमिटमेंट करनी चाहिए एक दूसरे के साथ और हमारे साथ कि ये टर्न कोड्स अपनी पार्टियों में दोबारा नहीं लेंगे, क्योंकि वो एक काफी मेजर फैक्टर है जो कि निजाम को हिलाता है। जब भी किसी हुकूमत को गिराना होता है तो ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट टूल है जो इस्तेमाल किया जाता है। मेरा ख्याल है इसके ऊपर हमें वी नीड टू होल्ड द फीट ऑफ द कोalition टू फायर ऑन दिस इशू कि ये एक मैकेनिज्म है, इस मैकेनिज्म को हमारी ये जो पार्टियां हैं वो इसको डिसमेंटल करें। गो के नए चार्टर ऑफ रिन्यूड चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जरूर इसकी बात होगी, लेकिन मेरा ख्याल है मैं यहाँ जल्दी से ये कह दूं कि जुडिशरी का तारीखी जो रोल रहा है मुल्क के निज़ाम के साथ खिलवाड़ करने में, उसको मद्देनजर रखते हुए नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में बहुत ज़रूरी है कि जुडिशल अपॉइंटमेंट्स और उनकी तरक्कियां वगैरह किसी भी तरीके से, मतलब मैं यहाँ प्रिस्क्रिप्टिव नहीं हो रही, मैं सिर्फ कंसेप्चुअली बात कर रही हूँ कि किसी भी तरीके से उसको पार्लियामेंट्री ओवरसाइट के अंदर लेकर आया जाए। और उसके अलावा एक बहुत जरूरी चीज है कि जो जजेस हैं उनकी लीनिंग्स, उनकी वैल्यूज, उनको परखा जाए, सिर्फ सीनियरिटी को मद्देनजर ना रखा जाए। दुनिया की जो तवाना किस्म की डेमोक्रेसीज हैं वहां पे ये किया जाता है कि उनके एटीट्यूड्स क्या हैं, पॉलिटिकल एटीट्यूड्स, सोशल एटीट्यूड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी जज के लिए। मुझे मालूम है कि पिछले चंद सालों में अकाउंटेबिलिटी ने हैज अर्नड अ वेरी बैड नेम। अकाउंटेबिलिटी जो है उसको एक इंतकाम की शक्ल क्योंकि दी गई है, तो अगर किसी को भी अकाउंटेबल करने की कोशिश आप करेंगे अब नई हुकूमत, तो ऐसा दिखेगा जैसे आप इंतकाम कर रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि थोड़ी हिम्मत की जरूरत है, इंतहाई फेयर और ट्रांसपेरेंट तरीके से फिर भी अकाउंटेबिलिटी करना जरूरी है, क्योंकि जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हुई हैं पिछले दौर में और जो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशंस हमने देखी हैं थ्रू आउट और फिलिबस्टरिंग देखी है ऑफ द डेमोक्रेटिक प्रोसेस, इसको माफ नहीं किया जा सकता। क्योंकि इम्प्यूनिटी जो है वो हमारे जो हमारी किस्मत फूटी हुई है उसमें ये जो कल्चर ऑफ इम्प्यूनिटी है ये बहुत ज्यादा जो है उसकी जिम्मेदार है। तो फेयर होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, लेकिन अकाउंटेबिलिटी इज अ मस्ट बिकॉज दीज आर वेरी सीरियस क्राइम्स दैट हैव टेकन प्लेस अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, अगेंस्ट ह्यूमन राइट्स एंड ह्यूमन राइट्स वायलेशंस एंड द वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन अगर हमने अलाउ कर दी तो ये मुल्क का अल्लाह वो है हामी नासिर रहेगा। इसके अलावा जी
مجھے معلوم ہے کہ رینیوڈ چارٹر آف ڈیموکریسی میں ظاہر ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات آئے گی، اور وہ یہ سیاستدان دیکھیں گے کہ کس طرح سے کرنی ہے، لیکن اس کا ایک ایلیمنٹ میرے خیال میں یہ ضرور ہونا چاہیے، اس کو کبھی نہ بھولا جائے کہ جتنے یہاں پہ کمیشنز ہوئے ہیں، چاہے وہ ایبٹ آباد کمیشن تھا، چاہے وہ حمود الرحمان کمیشن تھا، چاہے وہ اوجڑی کیمپ کمیشن تھا، چاہے وہ مسنگ پرسنز کمیشن تھا، یہ کیوں بند پڑے ہیں؟ ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کی باتیں یہ پارٹیز نہیں کر سکتی، ان سب کے ادوار گزرے ہیں، یہ پاور میں تھے، انہوں نے کسی کمیشن کو نہیں کھولا، ان کمیشنز کو کھولنا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز، 3.5 پونے 4 سال گزر چکے ہیں، انہوں نے 2018 میں جو ڈاکہ پڑا تھا عوام کے ووٹ کے اوپر، اس کے اوپر انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھ کر وائٹ پیپر لکھنا تھا۔ ہاں جانتی ہوں وہ حکومت ختم ہو گئی ہے، نیا جنرل الیکشن آ رہا ہے، لیکن تاریخ میں لکھنے کے لیے، تاکہ ہماری ہسٹری میں یہ لکھا جائے اور اس کی ایک لکھت پڑھت ہو اور اس کی بیسس پہ آگے چلا جائے، وائٹ پیپر لکھنا ابھی بھی ضروری ہے۔ گو کے 3.5 پونے 4 سال گزر گئے ہیں، یہ میرا خیال ہے بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک میکنزم انٹروڈیوس ہوا ہے آہستہ آہستہ، بہت سارے ایریاز ہیں جس میں سیویلین سپیسز کو وہ کیا گیا، یوزرپ کیا گیا، لیکن ایک اس کا انسٹرومنٹ ہے، انتہائی کالا انسٹرومنٹ ہے، وہ ہے ہر لیول پہ ایپیکس کمیٹی، ضلع پہ، کاؤنسل، ڈسٹرکٹ، ڈویژن، صوبہ، ہر لیول پہ، اور اس کے حساب سے، اس کے سائز کے حساب سے اس کو فوجی ہیڈ کرتا ہے۔ یعنی یہ کتنا ایب نارمل سسٹم ہے کہ ایک جو نارمل ملک کے چلنے کا طریقہ ہے، باغ دوڑ کا طریقہ ہے، اکاؤنٹیبلٹی کا طریقہ ہے، سائڈ پہ رکھ کے ایپیکس کمیٹی بہت ضروری ہے۔ اچھا، اب بالکل آخر میں ایک فنڈامنٹل چیز ہے، ہم نے جو بالکل پچھلے 1.5 مہینے میں دیکھا، جو فاشسٹ قسم کے اقدام اٹھائے گئے اور ان کو سراہا، اس کا ایک حل ہونا چاہیے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی پی ٹی آئی بہت اچھی ہے آن سوشل میڈیا، تو اس کا توڑ نہیں کر رہی دوسری پارٹیز۔ اب وہ سوشل میڈیا پہ جو آپ کو دکھ رہا ہے وہ صرف ایک پروپیگنڈا نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جیتے جاگتے انسان، اس میں ہر عمر کے لوگ ہیں، لیکن ظاہر ہے جوان لوگ زیادہ ہیں، ان کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کانسٹیٹیوشنلزم نہیں پسند کرتے، وہ کہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن تب تک رہے جب تک ہماری مرضی چلے، مطلب ان کو ڈیموکریسی، کانسٹیٹیوشن وغیرہ ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتی کہ اس پروپیگنڈا کو پروپیگنڈا سے میٹ کرنا چاہیے، اس سوشل میڈیا کو صرف سوشل میڈیا کیمپینوں کے ساتھ کاؤنٹر کرنا چاہیے۔ یہاں پہ ایک فنڈامنٹل پرابلم ہے۔ عادل نجم صاحب کہیں پہ لیکچر دے رہے تھے، ٹاک دے رہے تھے، اور انہوں نے باور کرایا کہ اس ملک کے اگلے 30 سال ہر الیکشن فرسٹ ٹائم ووٹرز ڈیسائیڈ کریں گے۔ سو دا یوتھ از امپورٹنٹ، وی ہیو اے یوتھ بلج اینڈ اٹ از انکریزنگ۔ اب اس یوتھ کا کرنا کیا ہے؟ دیکھیے، ایک طرف سے سپلائی آ رہی ہے، سپلائی پی ٹی آئی کی طرف سے آ رہی ہے، فاشزم کی، بربریت کی، فسطائیت کی، لیکن جو ڈیمانڈ ہے، ڈیمانڈ ان لوگوں کی طرف سے ہے جو پولیٹیسائزڈ نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے فیکٹس لیتے ہیں سوشل میڈیا سے، فیکٹس میں اس کو انورٹڈ کامرز میں رکھوں گی، یہ وہ لوگ ہیں جو پولیٹیسائزڈ یا پولیٹیکل نہیں ہے، جن کی پولیٹیکل تربیت نہیں ہوئی بھی۔ تو میرا خیال ہے ڈیمانڈ سائڈ کو مینیج کرنا چاہیے کہ جو آپ کی نئی پود ہر سال، بہت سے بچے ہوں گے لاکھوں جو 18 سال کے ہو جائیں گے، وہ پھر ووٹ ڈالیں گے 5 سال کے بعد، اور پھر جب 5 سال گزر جائیں گے تو یہ ظاہر ہے ملینز میں نئے ووٹرز ہوں گے، اور انہوں نے دے آر گوئنگ ٹو بی دا ڈیسائڈنگ فیکٹر۔ سو دیر از این ارجنٹ نیڈ فار آل political parties to come together and devise ان بچوں کو سوچتے سمجھتے جیتے جاگتے دماغ بنایا جائے۔ دیکھیے، اس میں بہت سی چیزیں شامل ہو جائیں گی۔ اب یہ بچے جو آج پی ٹی آئی کی فسطائیت کو سپورٹ کر رہے ہیں، یہ زومبیز کی طرح کے لوگ ہیں۔ یہ کیونکہ پولیٹیسائز نہیں ہے تو یہ مسیحا ڈھونڈتے ہیں، ان کو پولیٹیکل پروسیس میں یقین نہیں ہے، یہ پولیٹیکل لوگ نہیں ہیں،
تو اس لیے ان کو اگر تربیت دینی ہے تو ان کے اوپر کام کرنا پڑے گا، اور اس کام کو کرنے کے لیے میرا خیال ہے بہت سی چیزیں چینج کرنی پڑیں گی. ہمارے جنرل سوشل ایٹماسفیئر میں اور تعلیمی اداروں میں سوال کرنا برائی سمجھا جاتا ہے، ڈسینٹ کرنا برا سمجھا جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں ڈیبیٹنگ سوسائٹیز، اسٹوڈنٹ باڈیز، اسٹوڈنٹ پالیٹکس، اسٹوڈنٹ یونینز، ان کو بحال کرنا چاہیے، اور بحال کرنے کے علاوہ وہاں پہ ڈسینٹ، ڈبیٹ اور کوسچن کو انکریج کرنا چاہیے. ایجوکیشنل سسٹم میں بھی توجہ دینی پڑے گی کہ روٹ سسٹم کو ریپلیس کیا جائے، تاکہ یہ جو بچے ہیں جنہوں نے کل کو ملک سنبھالنا بھی ہے، دیکھنا بھی ہے، ووٹ بھی ڈالنے ہیں، ملک کا فیوچر، they should be able to think for themselves and be rational beings. میرا خیال ہے کہ جو ہٹلر والا کام یہاں پہ ہو رہا ہے، جی دیکھیں پی ٹی آئی جو ہے، ہاں پی ٹی آئی جو ہے وہ گریٹنس سیل کر رہی ہے، اور وہ ایک مسیحا سیل کر رہی ہے. ہمیں ان کو